نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم
بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. صدق الله مولانا العلي العظيم. मैंने गलत पढ़ दिया वो नन्ना पढ़ाना मैंने मैंने गलत पढ़ा। अच्छा दूसरी थोड़ा सा और बता दियो जी, आपने पढ़ी बेगैर हक व नकुलू, फिर दोबारा व नकुलू मैं पढ़ते तो मैं यार दोबारा ना पढ़ते बाकी तस्दीद में हम जोड़ते ना हुआ बड़ा काफ हुआ मैं। अच्छा ना सही है, वहाँ से मैं पढ़ा सही पढ़ा। आपने एक बात पढ़ ली जोड़ के फिर दोबारा जैसे वाव सुई वना कुल बच्चों के वक्फ नहीं है जी जी, तो बीच में पीछे से फिर लौट आते हैं उसे। और ये बात भी मैं चूँकि बात को भी समझ रहा हूँ ना, बेगैर हक पे एक बात पूरी हो गई, वना कुल से अलग बात है वो एक। आप तो समझ रहे हो, मैं समझ रहा हूँ उस हिसाब से कर रहा हूँ। सही है, ये पूछना चाहिए। मैंने इसलिए तो ये शुरू में पढ़ने का मिजाज बना रखा कि इससे ये भी सीखे हूँ, कुरान का पढ़ना ये मुस्तकिल इबादत है और अल्लाह ताला खुश होते हैं कि उसका कुरान अच्छी तरह से पढ़ा जाए, खूब जमा जमा कर, आवाज़ भी अच्छी, तजवीद, अदायगी, हुरूफ ठहर ठहर कर अच्छी तरह से पढ़ा जाए। अल्लाह ताला को ये बात अच्छी लगती है और पसंद करता है इस बात को, तो हमें इसकी भी फिक्र करनी चाहिए। अब जैसे मैं यहाँ पढ़ देता हूँ, देखो सही बात का एतराफ़ कर लेना चाहिए। जिस तरह से मैं यहाँ पढ़ता हूँ, जो रोज़ाना की तरतीब है हमारी, वहाँ नहीं पढ़ते हम ऐसे। नमाज फ़र्ज़ वाली जो पढ़ाएंगे हम उस पर पढ़ लेंगे ऐसे, जो ख़ुद पढ़ेंगे हम अलग से उसमें नहीं पढ़ते। ये मिजाज होना चाहिए हर जगह, ऐसी ही आदत डाली जाए इसकी। जो पारा पढ़ें हम सुबह पाओ आधा पौने एक पारा जो भी, अच्छे तरीके से तहज्जुद में पढ़ रहा या कोई बाद में पढ़ रहा या कोई फजर के बाद पढ़ रहा है, दिन में पढ़ रहा है, किसी भी वक्त सोते वक्त पढ़ रहा है, अच्छी तरह से। अल्लाह ताला को ये बात पसंद है कि उसका कुरान ऐसा पढ़ा जाए जैसा वो उतरा है, अच्छी तरह से अदायगी के साथ। दूसरी जगह आ जाएगा बिल्कुल तीसरे पारे में, वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, कुरान में है और जगह भी है, कुरान को तरतील के साथ पढ़ो, ठहर ठहर कर पढ़ने को कहते हैं। तरतील बहुत यानी हरूफ की पूरी अदायगी के साथ, हरूफ को काट कर पढ़ना, जल्दी जल्दी पढ़ना कि कुछ पल्ले ही ना पड़े, कुछ पढ़ा गया कुछ रह गया, इस तरह का कुरान पढ़ना अच्छा नहीं है, गुनाह होता है उससे और कुरान की बेहुरमती है वो। खुद कुरान भी ऐसे पढ़ने वाले पर लानत करता है, बद्दुआ करता है कि अल्लाह इसने जैसे मुझे बिगाड़ा इसका भी ऐसा ही हासिल कर। और जब अच्छा पढ़ा जाएगा फिर वही सिफारिश वाला मसला है, कुरान सिफारिश, जैसे रमज़ान वाली हदीस में आता है जो कुरान भी सिफारिश करेगा, अल्लाह इसने बहुत रियायत की, अच्छी तरह से पढ़ा, वक्त दिया मेरे लिए, तो वो सिफारिश करेगा। और अगर उसका हक अदा नहीं किया तो फिर वो उल्टा हमारे लिए वो वाल जान बढ़ जाएगा। तो उसको पढ़ना चाहिए। एक रुकू पढ़ा गया आज, लक़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लज़ीना क़ालू إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَا، اللہ نے ان لوگوں کی بات سن لی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں، سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، ہم ان کی یہ بات بھی ان کے اعمال نامے میں لکھے لیتے ہیں اور انہوں نے انبیاء کو جو ناحق قتل کیا ہے، جو ناحق قتل کیا ہے اس کو بھی، وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ،
اور پھر کہیں گے کہ دہکتی آگ کا مزہ چکھو. دیکھو ایک ترجمہ میں دیکھا ہوگا آپ نے, انہوں نے انبیاء کو جو ناحق قتل کیا, اس کو بھی لکھ رہے ہیں ہم. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ قتل کا لفظ بے لب, یہ بید بھی ہے. یہ کتنا بڑا آدمی لکھ رہا ہے اس ترجمے کو, چیف جسٹس رہا ہے ایک دور میں, پڑوسی ملک کے ایک بڑے عالم دین ہیں, مفتی تقی صاحب, شیخ الاسلام ان کا لقب ہے, عالم اسلام کے ایک بہت بڑے مایا ناز عالم مانے جا رہے ہیں اس وقت, بہت گہرا علم ہے ان کے پاس. وہ کیا لفظ لکھ رہے ہیں, صحیح. یہ جو فون ہے نا, آپ جب بھی بیٹھے ہیں یہاں سنیں گے کوئی بھی نہیں, یہ بند کر لیا کریں, اس سے ان میں دقت ہوتی ہے. کوئی میسج آتا ہے یا فون آتا ہے تب کرتا ہے ایسے, مائک آ رہا دیکھ لو کسی کا, تو وہ لکھ رہے ہیں. یہ معلوم ہوا کوئی بید بھی نہیں ہے. یہ مسجد کے لیے, مسجد اگر دوبارہ بنائی جا رہی ہے, اب اس کے لیے ٹوٹنے توڑنے کا لفظ کو یہ سمجھتے ہیں بید بھی ہو رہی ہے. مسجد شہید کر دی گئی یوں کہتے ہیں, مسجد توڑنا بہت بید بھی کر دی اس نے, کچھ بھی نہیں ہے. ان میں بہت زیادہ ادب میں چلے گئے ہم, کوئی بید بھی نہیں ہے. وہ قتل ہوں الانبیاء, اور عربی کا لفظ دیکھ لو نا, قتل کا ہی تو لفظ ہے, قتل کا ترجمہ قتل. کچھ چیزیں ایسی بن جاتی ہیں, وہ ایسی لگ رہی ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. مسجد بھائی, ہم نے مسجد توڑی ہے اور دوبارہ بنانے کا ارادہ ہے, پھوڑی ہے. شہید وحید اتنا زیادہ ادب کی ضرورت نہیں ہے, کر رہا کرنے تو بھائی, لیکن یہ بید بھی نہیں ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں. ایک آیت اتری تھی 28 پارے میں ہے وہ, اور جگہ بھی ہے اس مفہوم کے آیت ہیں, کئی جگہ ہیں. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له, اس طرح کہ جو بندہ اللہ کو اچھا قرض دے گا تو اللہ اسے بڑھائے گا, اور دوگنا چوگنا کر کے اس کے لیے وہ محفوظ کر دیا جائے گا وہاں پر, اور پھر اس کو ملے گا وہ. تو روایات میں آتا ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, یہود بھی تھے چونکہ مدینہ میں, ان کے کسی مجلس میں گئے تو وہاں پر یہ مفہوم اس طرح کی کہ اللہ تعالیٰ قرض کے لیے کہتے ہیں, یعنی صدقہ خیرات کرو, مطلب یہ تھا صدقہ خیرات کرو, پھر اس کو اللہ تعالیٰ بڑھا چڑھا کر دیں گے تمہیں, کئی کئی گنا بڑھا کر اس میں اضافہ کر کے دیں گے. تو یہودیوں نے, بدبختوں نے کہا, بھائی اس کا اگر تم کہہ رہے ہو کہ اللہ قرض مانگ رہا ہے, اگر یہ بات صحیح ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا اللہ فقیر ہو گیا اور ہم مالدار ہیں, ہم سے قرض مانگ رہا ہو. تو پھر حضرت ابو بکر کو غصہ بھی آ گیا اس بات پر, انہوں نے ایک تماچا بھی مار دیا ان کے. یہ شکایت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچی, تو انہوں نے حضور پاک سے یوں کہہ دیا کہ حضرت یہ کہا تھا انہوں نے, مجھے اس پہ غصہ آ گیا تو میں نے اس کے تماچا دے دیا. اس نے انکار بھی کر دیا اس کا, میں نے کچھ نہیں کہا ان سے, تماچا مارا بس. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سچا بتلایا ہے کہ ابو بکر جو بات کہہ رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں, وہ نقل کیا جہاں پر ایسے لوگوں نے جو بات کہی تھی وہ اللہ نے سن لی ہے. یہاں تو چاہے مکر گئے, جھوٹ بول دے انہوں نے, لیکن انہوں نے کہی ہے وہ بات, اب جھوٹ بول رہے ہیں, اور وہ اللہ نے سن لی ہے وہ بات. جو اس طرح کے گستاخانہ کلمات انہوں نے نکالے ہیں, اس طرح کی باتیں انہوں نے بنائی ہیں یہودیوں نے, وہ باتیں اللہ نے سن لی ہیں, اسی کو کہہ رہے ہیں. لقد سمع اللہ قول الذین قالوا, اللہ نے سن لی ان لوگوں کی بات جنہوں نے کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں, ہم مالدار ہیں. یہ تو ظاہر بات ہے, وہ بھی آسمانی مذہب کو مانتے ہیں, بگاڑ کر چاہے کسی بھی شکل میں ہو, اور اتنی موٹی سی بات کو تو وہ بھی مانتے ہیں کہ اللہ فقیر نہیں ہے اور ہم مالدار نہیں ہیں اس کے مقابلے میں. لیکن ایک چڑن تھی, بات بنانی تھی ان کو, مذاق اڑانا تھا دین محمدی کا, تو مذاق اڑایا. ویسے تو وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ اللہ فقیر نہیں ہے اور ہم مالدار نہیں ہیں, کہ اللہ کو ضرورت پڑ رہی ہے, کنگال ہو گیا ہے, دیوالیہ نکل گیا ہے, اور ضرورت پڑ رہی ہے اس کو ہم سے قرض مانگنے کی. وہ تو یہ بھی سمجھ رہے ہیں, ایک عام بندہ بھی سمجھ جاتا ہے اس بات کو, لیکن ان کو اپنی بھڑاس نکالنی تھی, دین محمدی کا مذاق اڑانا تھا.
اس وحی کا اور اس شریعت کا مذاق اڑانا تھا، اس قرآن کا، اس کتاب الہی کا مذاق اڑانا تھا، ٹھٹے مارنے تھے ان کو، استہزا کرنا تھا، تو باتیں بنائی انہوں نے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سن لیے یہ بات ان کی، وہ زیادہ چکر میں نہ پڑے۔ سنکتب ما قالو، ہم لکھے لیتے ہیں اس کو جو انہوں نے کہا، لکھ رہے ہیں اس کو، محفوظ ہے نامہ اعمال میں، ان کے نامہ اعمال میں لکھ دیا گیا ہے۔ وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، یہ بھی لکھ رہے ہیں، اور جو انہوں نے اپنے نبیوں کو جو قتل کیا ہے نا جو پہلے، ان کو بھی لکھ رہے ہیں ہم۔ یہ بات کنہوں نے بنائی تھی؟ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو موجود تھے یہودی، انہوں نے کہی یہ بات کہ اللہ فقیر ہے ہم مالدار ہیں، اور نبی پہلے کنہوں نے قتل کیے ہیں؟ وہ تو پہلوں نے کیے، بہت پہلے کی باتیں ہیں، وہ تو ان کے سامنے کہاں نبی آ گئے، پھر کیوں کہا کہ تم نے جو انہوں نے جو نبی قتل کیے ان کو بھی؟ انہوں نے قتل نہیں کیے تھے بذات خود، ان کے باپ دادوں نے، ان کی جو اور بڑی پہلی پشتیں ہیں اوپر کے، جو ان کا خاندانی سلسلہ ہے، انہوں نے کیا ہے یہ کام، لیکن اس پر یہ خوش ہیں، توبہ نہیں کی انہوں نے کہ ہمارے باپ داداؤں نے غلط کیا، پھر تو الگ ہو جاتا ہے بندہ، اس پہ خوش ہیں یہ۔ کسی غلط کام پر خوش ہونا یہ بھی غلط کام ہے، کفر کرنا یہ تو کفر ہے ہی، کفر کو پسند کرنا، اس کو اچھا سمجھنا، یہ بھی کفر بن جاتا ہے، یہ بھی بہت خطرناک چیز ہے۔ اسلام کے مقابلے میں کفر کو اچھا سمجھیں ہم، پسند کریں اسے ہم، یہ بھی مطلب بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے۔ تو جو حرکت ان کے باپ داداؤں نے کی تھی وہ انہوں نے کنڈم نہیں کی کہ ہمارے غلط کیا، انہوں نے اچھا نہیں کیا، بس خوش ہیں اس سے، کوئی دقت نہیں ان کو، اس لیے ان کی طرف بھی اس غلطی کو منسوب کیا گیا ہے، حالانکہ بذات خود انہوں نے اپنے ہاتھوں سے وہ کام انجام نہیں دیا۔ وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، کہ تم نے جو انبیاء کو ناحق قتل کیا ہے وہ بھی ہم نے لکھ رکھا ہے، اس کو بھی لکھے لیتے ہیں ہم، پھر حساب کتاب ہوگا۔ وَنَقُولُ، اگلی بات ہے یہ، جب قیامت کا دن آئے گا ہم پھر کہیں گے اس وقت، ذوقوا عذاب الحریق، جلنے کا مزہ چکھو، اپنا مزہ چکھو، جو تم نے کیے ہیں یہ برے برے کام، جو تم نے کیے ہیں یہ جو حرکتیں کی ہیں نامناسب برے برے کام، برے برے بڑے بڑے پاپ تم نے جو کیے ہیں، بھگتو ان کی سزا، یوں کہیں گے ہم اس وقت۔ یہاں پر صرف ان چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے چونکہ خاص تعلق سے یہ آیت نازل ہوئی تھی، لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف یہ بات لکھی گئی ہے، ہر بات بندے کی لکھی جاتی ہے، ہماری بھی، آگے بھی، پیچھے بھی، سب باتیں لکھی جاتی ہیں ہمارے نامہ اعمال میں، ہمیں بھی سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ سب کچھ لکھوا رہا ہے۔ یہ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر، مقرر ہیں، تعینات ہیں، طے کیے گئے ہیں یہاں پر، فرشتے سپاہی بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری اچھی بری سب حرکتیں لکھ رہے ہیں، سب کام لکھ رہے ہیں ہمارا وہ، اور اگر برا کریں گے ہم سے بھی کہا جائے گا، پھر ذوقوا عذاب الحریق، چکھو اب اس کا مزہ، تم نے یہ کام کیے ہیں۔ جو عجیب عجیب کام کرتے ہیں بندے، ہم میں سے ہر ایک بندے کو یہ سوچ لینا چاہیے کہ ہماری ہر حرکت، ہر کام لکھا جا رہا ہے، اچھا کر رہے ہیں تو کوئی فکر کی بات نہیں ہے، پھر تو ڈرنے کی بات نہیں ہے، خدا نہ خواستہ اگر ہم غلط کر رہے ہیں، ہماری نیت اچھی نہیں ہے، ہم بہتان لگا رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں کسی پر، کسی بھی کام میں روڑا اٹکانا چاہ رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، صحیح بات بتلا رہے ہیں، لیکن ایسوں کو بتلا رہے ہیں جن کے بارے میں پتہ ہے کوئی نہ کوئی تماشا کھڑے کرے گا، یہ بات تو صحیح بتا رہا ہوں میں اس کو، لیکن بندے ہوتے ہیں کچھ، وہ اچھی بات گئی ہے اس کو بھی غلط روپ دے کر کے اسے چلتا کریں گے آگے، یہ غلط ہوگا۔ سب یہ اللہ تعالیٰ کا اس قول سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہمیں بہت سوچ سمجھ کر کوئی بھی کام کرنا چاہیے، اپنی ذات سے دور دور تک بھی ایسا کام نہ کرنا چاہیے، نہ ہونے دینا چاہیے، نہ ایسے کام کا ذریعہ بننا چاہیے جو دین کے کام میں کسی نہ کسی سے جس سے رکاوٹ پیدا ہو، سوچ لینا۔ ذالک بما قدمت ایدیکم،
وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ، یہ سب تمہارے ہاتھوں کے کرتوت کا نتیجہ ہے جو تم نے آگے بھیج رکھا تھا، ورنہ اللہ بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں۔ جب عذاب جھیلیں گے نا، یہ بھیجے جائیں گے، اس میں جہنم میں پھینکے جائیں گے، طرح طرح کے عذابوں میں گرفتار ہوں گے، تب کہا جائے گا ان سے اللہ نے ظلم نہیں کیا تم پر، اللہ بندوں پر ظلم نہیں کرتا، کھاما کھائیں کسی کو پھنسا دیا گیا، ایسا نہیں ہے، تمہارے اعمال ہی ایسے تھے کہ ان اعمال نے تم کو یہاں پہنچایا ہے، یہ کہا جائے گا ان سے۔ اور خود بندے کو بھی پتا ہوگا کہ مجھ پہ کوئی ظلم نہیں ہو رہا، سارا ریکارڈ، پوری ڈیٹیل، سب کچھ اس کو دکھا دیا جائے گا، وہ خود ہی حساب لگا لے گا، ہاں میرے ساتھ کیا ہونا چاہیے۔ وہ تو ٹھیک ہے، وہ امید تو کرے گا مغفرت ہو جائے، بچ جاؤں، کسی نہ کسی طرح سے چھٹکارا مل جائے، نجات کی کوئی صورت ہو، بھیک تو مانگے گا خوب، شور مچائے گا، ہنگامے کرے گا، خوب چلائے گا، چیخے گا، لیکن جو اس کے ساتھ ہوگا اس کو وہ سمجھ جائے گا، میرے ساتھ یہ صحیح ہو رہا ہے، میرے اعمال ہی ایسے تھے، تو اسی کو کہا جا رہا ہے، یہ ان سے کہا جائے گا، یہ خامخواہ نہیں ہو رہا تمہارے ساتھ، تمہارے اعمال ہی ایسے تھے۔ آج بندے کو چونکہ سارا سسٹم غیب میں رکھا گیا ہے، اگر عذاب کا سلسلہ رہتا، ایک بندہ ایک گناہ ہزار بار کر لیتا زندگی میں، خدا کی طرف سے اگر ایک مرتبہ سزا کا کوئی سسٹم ہوتا تو وہ باقی بعد میں نہ کرتا، لیکن اللہ نے سسٹم نہیں رکھا یہاں، وہ تو کام بعد میں ہی ہونا ہے، تو اس لیے ہم جو کریں گے اس کا نتیجہ ہمیں بھگتنا پڑے گا، اس لیے کچھ بھی کریں سوچ سمجھ کر ہم کریں، کوئی بھی غلط قدم نہ اٹھائیں، خوب سوچ لیں، سوچ لیں، سوچ لیں، پھر کوئی کام کریں۔ طرح طرح کی باتیں یوں ہی چل جاتی ہیں معاشرے میں، کسی کے بارے میں یوں ہی کھانا کا چل جاتی ہیں، تو اس لیے اپنی زبانوں پر، اپنے دل و دماغ پر اور اپنے ذہن پر خوب قابو رکھیں، بے جا اس کا ان چیزوں کا استعمال نہ کریں، خامہ خواہ ادھر ادھر باتیں نہ بنائیں۔ بہت پہلے کی بات ہے، جس وقت محمد علی جناح وہ تقسیم وغیرہ کی باتیں ہو رہی تھی، خیر میں اس چکر میں نہیں پڑ رہا کیا ہوا کیا نہیں ہوا، غلط ہوا صحیح ہوا، میں نہیں کہہ رہا کچھ بھی، میں ایک بات بتلا رہا ہوں، ان کو ایک فکر تھی، اب ان کا نظریہ تھا یہ مسلمانوں، بھائی مسلمانوں پر یہ حالات آ رہے ہیں، بھائی کچھ ہونا چاہیے، قائد تھے وہ، بڑے آدمی تھے، انہوں نے اپنا رونا رویا ہے اس پہ، بڑے بڑے علماء سے میٹنگیں کرتے تھے، وہ رائے مشورے کرتے، دیکھو کمیاں سب میں ہوتی ہیں، علماء میں وہ جو دینی رہنمائی کرتے ہیں اور جو لیڈری کرتے ہیں حکومتی سطح پر، کسی اور دنیاوی سسٹم سے جڑے ہوئے ہیں، خیر وہ بھی ایک کام ہے۔ مولانا اسرار الحق صاحب ایک عالم تھے جو گزر چکے، وفات پا چکے، میں ان کا ایک سن رہا تھا، تو وہ کہہ رہے ہیں اس بات کو، وہ ان کو ایک درد تھا اس سلسلے میں، کچھ کرنا چاہیے مسلمانوں کے لیے، قوم کے لیے، ملت کے لیے، مجھے کچھ کرنا چاہیے، میٹنگیں کرتے، بڑی درد کی باتیں کرتے وہ، اور بہت رازدارانہ بات کرتے، وہ کہتے شام کو بات کی ہے وہ، اور صبح وہ بات اس اتنے بڑے آدمی سے بات ہوئی، وہ اتنی گہری باتیں، رازدارانہ باتیں ہوئی، پھر بھی وہ صبح گداروں کے منہ سے نکل رہی ہیں، اتنی جلدی وہ باتیں وہاں بھی پہنچ گئی، بہت انہیں افسوس ہوا، پھر انہوں نے جو کچھ کیا کیا۔ بہرحال میں صرف یہ کہہ رہا ہوں، ان چیزوں سے بڑی تکلیف ہوتی ہے، ان چیزوں سے بڑا دکھ ہوتا ہے، اور طبیعت پر بڑا اثر پڑتا ہے ان چیزوں سے۔ آگے آ رہی ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، ہمارے خلاف، عام عالموں کے خلاف کیا کچھ ہوتا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تو کتنی سازشیں ہوئی، مسلسل سازشوں کا ایک جال تھا، پوری زندگی آپ بس برداشت کرتے ہوئے ہی چلے گئے دنیا سے، آپ کو جگہ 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 بارہا تسلی دی گئی، آپ غم نہ کریں، آپ پریشان مت ہوں، طرح طرح سے اللہ پاک سمجھاتے ہیں حضور پاک کو، کبھی فرشتہ بھیجتے، کبھی اپنا کلام بھیجتے، کبھی آپ کو طرح طرح سے آپ کو تسلی دی گئی، تو دکھ ہوتا ہے، تو ان کا یہ، ان کی یہ بات نقل کر رہا ہوں، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں اس بات کو، کوئی بھی کام ہم کریں سوچ سمجھ کر کریں، کسی بھی حق کے کام میں
कम अज़ कम अगर हमसे ये नहीं हो सकता कि ताउन करें, हम मदद करें, साथ दें, कम से कम रोड़े तो ना अटकाएं, ये तो हो सकता है बंदे को। ताउन करने के लिए तो कुछ करना पड़ेगा, वक्त देना पड़ेगा, कुर्बानी देनी पड़ेगी, हो सकता है माल देना पड़े, कुछ और देना पड़े, लेकिन इसके लिए कि भाई मैं कम से कम उल्टा भी इस्तेमाल मत हूँ, इसके लिए तो कुछ देना नहीं पड़ रहा, ये तो कम से कम कर सकता है बंदा, लेकिन नहीं करते। तो ये है वो, हम कोई भी काम करेंगे सब लिखा जा रहा है, सब जमा किया जा रहा है हमारे पास, और इस तरह से रिकॉर्ड जमा किया जा रहा है, हम इनकार नहीं कर सकेंगे, हम इनकार नहीं कर सकेंगे। अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। बंदा चाहेगा कि इनकार कर दूं, मैंने नहीं किया, कुछ नहीं किया, अच्छा नहीं मानता, बहुत सारे हथियार होंगे तो वहाँ, तो बहुत सारे हथियार होंगे मनवाने के, ये रजिस्टर जो रखे हैं वह हैं, देख ले भाई, नहीं मानता, फरिश्ते मौजूद हैं, ये कह रहे हैं हमने देखा ये किया इसने, नहीं मानता, मना कर रहा, फिर भी करेंगे, ऐसे भी लोग होंगे जो वहाँ पर झूठ बोलेंगे, अच्छा ज़ुबान का सिस्टम बंद करो, खुद यही बोलेंगे जो आयत पढ़ी मैंने, ये आज़ा खुद बताएंगे, हाँ मैंने ये काम किया है, मुझसे ये काम करवाया है इसने, पूछा जाएगा आप बता, तो मानना पड़ेगा वहाँ। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ वहाँ ऐसा रिकॉर्ड तैयार किया गया है, ऐसा सिस्टम है वहाँ पर, हम उसका इनकार नहीं कर सकते, इसलिए कोई भी काम करें सोच समझ कर करें। وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ, अल्लाह ज़ुल्म नहीं करता बंदों पर, बंदे खुद ही अपने पैरों पर, अपने घुटनों पर कुल्हाड़ा मारते हैं, अल्लाह नहीं करता खामखा किसी के साथ कुछ, बंदा खुद ही करता है। कितनी मर्तबा आदमी पे कोई मुसीबत आती है, रोता है, चीखता है, चिल्लाता है, शोर मचाता है, और उल्टी सीधी बातें भी कह जाता है, अल्लाह ऐसा नहीं होना चाहिए था, मुझसे ले लिया, ये ले लिया, हालांकि ऐसा भी हो जाता है, खुद ये मुसीबत इसने खुद नहीं मांगी थी, ऐसा हो जाता है, अपने बच्चे के लिए, अपने बेटे बेटी किसी के लिए बददुआ दी थी और कबूल हो गई, कोई घड़ी ऐसी थी और वो वाकया पेश आ गया, अब रोना धोना शुरू हो जाता है। इसीलिए कहा उलमा ने सोच समझ कर, माओ को बापों को अगर सब तो करनी नहीं चाहिए, कर रहे हैं सोच समझ कर करना, कभी रो कल खुद अपनी अपना मुंह मांगा मांग रहे हो तुम, ये चीज़ ये कबूल भी हो सकता है, ऐसी घड़ी होती हैं कि जो मांगता बंदा कबूल हो जाती है। तो खैर जो काम करें हम सोच समझ कर करें, ये बात यहाँ से मालूम हुई। अल्लदीन कालू इन्नल्लाहा अहिदा इलैना अल्ला नुमिन लिरसूलिन हत्ता यातियना बिकुर्बानिन ताकुलुहुन नार, ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि अल्लाह ने हमसे ये वादा लिया है कि किसी पैगंबर पर उस वक्त तक ईमान न लाएं जब तक वो हमारे पास ऐसी कुर्बानी लेकर न आए जिसे आग खा जाए। कुल कद जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्ली बिलबय्यिनात वबिल्लज़ी क़ुल्तुम, तुम कहो कि मुझसे पहले तुम्हारे पास बहुत से पैगंबर खुली निशानियां भी लेकर आए और वो चीज़ भी जिसके बारे में तुमने मुझसे कहा है। फलिमा कतल तुमूहुम इन कुंतुम सादिकीन, फिर तुमने उन्हें क्यों कत्ल किया अगर तुम वाकई सच्चे हो। एक और बात की पोल खोली उनकी, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तरह तरह के मौजज़ात का सवाल किया जाता, आप ये मौजज़ा पेश कर दें हम ईमान ले आएंगे, बहाने होते, जिनको इस्लाम कबूल करना था वो ले आए, जिनको बात समझनी थी बात भी समझ चुके थे, कितने कुफार थे जो खूब समझ चुके थे कि हाँ हक है ये पैगाम, ये नबी सच्चा है और ये किताब जो कुरान ये कलाम ला रहा सच्चा है बिल्कुल, लेकिन वैसे ही नहीं लाते थे, लेकिन बहाने बनाते थे, वो एक बहाना बनाया, झूठ बोला उन्होंने, हालांकि ऐसा नहीं था। उन्होंने कहा अल्लाह ने हमसे ये अहद कर रखा है हम किसी नबी पर उस वक्त तक ईमान न लाएं जब तक एक मौजज़ा वो हमें ना दिखाए। क्या मौजज़ा?
یہ معجزہ کہ صدقہ خیرات کا مال رکھا جائے کسی میدان میں کسی اونچی جگہ پر اور آسمان سے آگ آئے اور اسے وہ کھا جائے، اڑا لے جائے، ختم کر دے، کہ یہ معجزہ جو نبی دکھائے گا اس کو ہم مانیں گے، اس پر ایمان لائیں گے ورنہ نہیں۔ یہ پہلے نبیوں کو یہ معجزہ دیا گیا، پہلی جتنی امتیں تھیں ان میں تھا یہ سسٹم، جو صدقہ خیرات زکوٰۃ اس طرح کا جو مال ہوتا تھا، غنیمت کا مال ہوتا تھا، اس کو وہ لوگ باہر نکالتے تھے، کسی جگہ صاف ستھری جگہ رکھتے تھے، دعا وغیرہ کرتے تھے، آسمان سے کوئی بجلی آتی اسے جڑا کر ختم کر دیتی۔ یہ اس بات کی علامت ہوتی کہ ہاں یہ ہمارا یہ عطیہ قبول ہو گیا۔ اس امت پر اللہ کا بڑا رحم کرم ہے، بہت ساری خصوصیات ہیں اس امت کی، ان میں سے ایک یہ صدقہ خیرات کا مال اس امت کے لیے حلال کر دیا گیا۔ کتنی اللہ کی مہربانی ہے۔ وہ لوگ اپنا مال نکالتے ہوں گے اور گویا ایک حساب سے، انسانی حساب سے ظاہر نہیں جا رہا، لیکن ان کے حساب سے دیکھو بیکار گئے اتنا سارا مال۔ ہماری اللہ رب العزت نے اس امت پر کتنی مہربانی کی کہ وہ مال بھی ہم استعمال کر لیں، رشتہ داروں کو، دوستوں کو، پڑوسیوں کو جو مستحق ہیں، ہم ان پہ استعمال، وہ بھی تو گویا ہمارے ہی کام آ رہا ملا جلا اعتبار سے، یہ اللہ کی مہربانیاں ہیں۔ تو وہ کہہ رہے تھے انہوں نے جھوٹ بولا، چونکہ حضور پاک کو نہیں دیا گیا، حضور پاک کی امت کے لیے حلال کر دیا گیا، وہ کہ بھائی ہم سے تو یوں کہہ رکھا ہے، اللہ نے یہ عہد کر رکھا ہے، یہ معاہدہ ہوا پڑا ہم میں، ہماری کتابوں میں ہم سے عہد لیا گیا ہے کہ تمہارے پاس کوئی نبی آئے اور یہ معجزہ دکھائے تو ماننا ورنہ مت ماننا۔ یہ جھوٹ بولا تھا انہوں نے، تو وہی بات کہی جا رہی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ نے ہم سے یہ عہد کیا ہے کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں یہاں تک کہ ہمیں ایسی قربانی وہ پیش کرے جس کو آگ کھا جائے، جیسے وہ آسمانی آگ ہوتی تھی وہ۔ اچھا، جواب کیا دلوایا گیا؟ یہ نہیں کہا گیا تم جھوٹ بول رہے ہو، ٹھیک ہے، جیسے یہ سوال کر رہے ہیں اسی حساب سے جواب دیا گیا، انہی کا دعویٰ مان کر کے گویا انہوں نے کہا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا جا رہا، آپ یہ کہو ان سے، ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہوا اگر میں یہ پیش کر دوں یہ معجزہ تو تم ایمان لے آؤ گے، تم نے جو بہت سارے نبیوں کو قتل کیا ہے حالانکہ انہوں نے یہ معجزہ بھی پیش کر دیا تھا جو تم مانگ رہے ہو، تو پھر تم نے کیوں قتل کیا ان کو، کیوں نہیں مانا پھر ان کو؟ تم اگر اس بات میں سچے ہو کہ یہ معجزہ پیش کرو تو ہم مان لیں گے، تو جن نبیوں نے، پہلے نبیوں نے یہ باتیں بھی پیش کر دی اور بہت سے معجزات پہلے پیش کر دیے تھے، ان کو تم نے کیوں قتل کیا؟ حضرت زکریہ، یحییٰ اور بہت سے انبیاء قتل کر دیے گئے، میں نے بتایا تھا جلالین کا حاشیے سے 70 نبی غالباً دن کے پہلے حصے میں، شروع کے حصے میں، صبح کے حصے میں قتل کر دیے گئے، اور شام کو لوگ مگن ہیں، اپنے کام کاجوں میں لگ رہے ہیں، ذرا بھی احساس نہیں کہ ہم سے کچھ غلطی بھی ہو گئی ہے، ایسے بدبخت انسان تھے یہ۔ تو ایسی چیزوں کا حوالہ دلوایا جا رہا ہے کہ جب تم کہہ رہے ہو کہ اس چیز کو پیش کرو تو مان لیں گے ہم، تو جن نبیوں نے یہ باتیں پیش کر دی، یہ معجزات تمہارے سامنے ظاہر کر دیے تھے، پھر تم نے کیوں نہیں مانا ان کو؟ معلوم ہوا کہ تم بہانہ بنا رہے ہو، ایسے ہی ماننا ماننا نہیں ہے تمہارا کام، اگر ماننا ہوتا تو باتیں سمجھنے کے لیے بہت سی چیزیں تھیں۔ اور نبی کے لیے، ہر نبی کو معجزہ تو دیا جاتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ ہر نبی کو ایک ہی معجزہ دیا جائے، یا جو مانگ رہے ہو وہی دیا جائے، یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا۔ معجزہ دکھنا یہ اللہ کے قبضے میں، وہ کون سا دکھائے گا کس نبی کو وہ جانے بند۔ ہاں ایک بات یہ بھی طے ہے، اس امت کے لیے اللہ کی طرف سے یہ خصوصی عنایت ہوئی، جن قوموں نے منہ مانگا، معجزہ مانگا تھا، منہ مانگا، اور پھر انہوں نے نہیں مانا، پھر بھی ایمان قبول نہیں کیا انہوں نے، پھر ان کو ختم کر دیا گیا۔ یہ اللہ کا ضابطہ ہے کہ منہ مانگا معجزہ، ٹھیک ہے جو چن رہے ہو مانگ لو، وہ لوگ مانگتے تھے کہ ہمارے لیے یہ چیز کر کے دکھا دو، ہم مان لیں گے، پھر نبی مان لیں گے، سب باتیں مان لیں گے، پھر ان کے لیے ضابطہ یہ تھا، اگر نہیں مانی پھر بھی بات تو ختم کر دیا جاؤ گے، یہ ضابطہ تھا پہلی قوموں کے لیے، اور ایسے ہی ہلاک کی گئی ہیں وہ۔ انہوں نے معجزات مانگے اور اس وقت کے نبی نے وہ معجزات دکھا دیے، پھر بھی نہیں مانی، چونکہ ماننا تھوڑی مقصد تھا ان کا،
खेल तमाशा बनाना था, बहाने बनाना था बस। तो इसलिए इस उम्मत के साथ ये नहीं किया गया, क्योंकि अगर ऐसा मौजज़ा दिखाया जाता और जाहिर है कि ऐसे लोग थे जो इस फितरत के वो मानने वाले तो थे नहीं, ख़त्म कर दिए जाते। तो इसलिए तो मुँह मांगा इनाम, मुँह मांगा मौजज़ा देना कोई ज़रूरी चीज़ भी नहीं है, ये तो अल्लाह के हाथ में है, नबी के हाथ में नहीं होता। अल्लाह चाहता है तो भेज देता है, जाहिर कर देता है, वरना नहीं चाहता नहीं करता। अल्लाह किस ऐसा मजबूर नहीं है। फ़इन कज़्ज़बूका फ़क़द कुज़्ज़िब रुसुलुम मिन क़ब्लिका जाऊ बिलबय्यिनात वज़्ज़ुबुर वलकिताबिल मुनीर। ऐ पैगम्बर, अगर फिर भी ये लोग तुम्हें झुटलाएं तो ये कोई नई बात नहीं, तुमसे पहले भी बहुत से उन रसूलों को झुटलाया जा चुका है जो खुली खुली निशानियां भी लाए थे, लिखे हुए सहीफे भी और ऐसी किताब भी जो हक को रोशन कर देने वाली थी। तसल्ली दी जा रही है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह के रसूल आप तो बहुत मेहनत कर रहे हैं, घुल रहे हैं, मरे जा रहे हैं इनके दर्द व गम में, आप फिर भी अगर ये झुटला रहे हैं आपको, मान नहीं रहे, फिक्र ना करें आप, ये सिलसिला बहुत कदीम है, पहले से ये तर्ज चला आ रहा है, ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ ऐसा ही हुआ है। बड़े बड़े नबी पहले भी गुजरे हैं, बरगुजीदा नबी पहले भी गुजरे हैं, और सभी रसूल अम्बिया और उनकी कौमों में, उनकी उम्मतों में वली किस्म के लोग, अच्छे बंदे भी गुजरे हैं, कि उनके साथ यही हुआ है। रसूलों की बात कही जा रही है यहाँ पर, कि पहले रसूल जो आए हैं उनको भी झुटलाया गया है, उनको भी ठुकराया है उनकी उम्मतों ने। आपके साथ अगर ये सलूक इख्तियार किया जा रहा है, कोई नई बात नहीं है, तसल्ली दी जा रही है। एक मुसीबत एक बंदे पर आए ना, ज़्यादा फिक्र होती है उसे, और एक ही गम में बहुत सारे शरीक हैं, हल्का हो जाता है, ये फितरी बात है। एक गम एक बंदे एक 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 बच्चे से, एक तालिबे इल्म से कान पकड़वा दिए गए, सजा दी गई उसे, ज़्यादा दिक्कत होती है उसे, ज़्यादा डरा सा रहता है वो। 10-5 खड़े कर दिए वो फिर मगन से हो जाते हैं, यानी तसल्ली सी होती है उसमें, फिर इतनी दिक्कत नहीं होती। तो हुजूर पाक को तसल्ली दी जा रही है कि ये परेशानी सिर्फ आपको नहीं पेश आ रही है, ये पहले लोगों को, पहले नबियों को भी पेश आई है, उनके साथ भी ऐसा ही हुआ है, तो आप ज़्यादा गम ना करें। और वो लोग थे, वो अम्बिया थे जो वाज़ह दलाइल लाए, किताबें लाए, सहीफे लाए, किताबे मुनीर, तौरात रोशन कर देने वाली किताब, तौरात, ज़बूर, इंजील और छोटे सहीफे बहुत सारे नबियों पर, इब्राहीम पर, मूसा पर अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीम। तो इन सब पर ये सहीफे नाजिल हुए, उनको लाए, फिर भी इनको झुटला दिया गया, इनकी कौमों ने ठुकराया, बात नहीं मानी, परेशान किया, साजिश रची। तो कहा जा रहा है कि आपके खिलाफ अगर हो रहा है, नई बात नहीं, यहीं से आज नबी नहीं हैं, नबी के वारिस हैं उलमा, उनको भी समझ लेना चाहिए, उनके लिए भी यही है, यही ज़ाबता है। ये तो नबियों के साथ जब हुआ है तो वारिसों के साथ भी होता है, अगर उनके साथ ऐसा कुछ हो रहा है उनको भी सब्र करना चाहिए, झेलना चाहिए, बर्दाश्त करना चाहिए। ये तो ठीक है, परेशानी तो होती है, तभी तो तसल्ली दी जा रही है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने बड़े आज़म व हौसले वाले इंसान हैं, कितनी बड़ी हिम्मत और कितनी मेहनत, कितनी जद्दोजहद, कितना बड़ा दिल, दिमाग, जहन अल्लाह ने उनको दिया था, लेकिन फिर भी तकलीफ़ तो होती है, तो तसल्ली दी जा रही है। आज अगर हम भी कह देते हैं वैसे बातों में हमें कोई दिक्कत नहीं है इससे, लेकिन वो फितरी बात है, परेशानी होती है बंदे को, अगर कुछ उसके ख़िलाफ़ होता है, ना हक होता है तो परेशानी होती है, तो तसल्ली दी जा रही है। तो इसी से उन लोगों को भी समझ लेना चाहिए जो नबी का काम करते हैं, नबूवत वाला काम करते हैं, उनको भी अपना सीना बड़ा रखना चाहिए, अपने दिल में कुशादगी और वसत रखनी चाहिए, बड़े काम करने के लिए बड़ी जगह होनी चाहिए, बड़ा जिगर होना चाहिए और सीने में जगह होनी चाहिए, तभी बड़ा काम कर पाते हैं। तो उनको बर्दाश्त करना चाहिए, सब्र करना चाहिए, इस्तिकामत से काम लेना चाहिए। हमारे बहुत से भाई, बहुत से उलमा, खुसूसन नौजवान अगर काम करते हैं, हालात आते हैं तो वो हालात बर्दाश्त नहीं कर पाते, कट जाते हैं, बहुत से लाइन से कट जाते हैं, जगह छोड़ देते हैं, काम छोड़ देते हैं, ये नहीं। नबियों की ज़िंदगी देखें हम,
हम पे तो ऐसे हालात नहीं आए जिस हालात उन पे आए, उन्होंने क्या किया, सबक यहाँ मिलेगा हमें, उन्होंने क्या किया, सब्र किया भाई, झेला, बर्दाश्त किया बस, इसी पर अजर भी मिलता है अल्लाह की तरफ से, इसी पर तो अजर मिलता है। हालात अच्छे ही रहें फिर काम करें, कौन से कमाल की बात है। बड़ा बड़े लोग वही होते हैं जो नामुवाफिक हालात में भी काम करके दिखाएं। गैर लोगों ने, दूसरे भाइयों ने भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम की दाद दी है खुले लफ्ज़ों में। मैंने पहले भी बताया था शायद, मैं पढ़ नहीं पाया, किसी ने भेजी थी, वो कहीं से आ तो गई थी मेरे पास वो किताब मोबाइल में, पढ़ नहीं पाया उस किताब को। बहुत पहले तो मैंने वैसे ही बताई थी वो, जब तक मेरे सामने नहीं थी वो, मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी हमारे उस्ताद थे, उन्होंने बताया था कि एक अंग्रेज़ आलिम ने, गैर मुस्लिम लिख रहा है, एक किताब लिखी, दुनिया भर की 100 फ़ाल शख्सियतें, 100 ऐसी शख्सियतें दुनिया भर की पहले बाद से अब तक की, जिन्होंने बहुत अजीब अजीब काम किए, हैरान कुन, अकल दंग है, काम करके से दिया, तो 100 ऐसे आदमियों के तस्करे किए हैं उसने अपनी किताब में। सबसे पहले हमारे नबी का तस्करा किया उन्होंने, सबसे पहले नंबर पर। थोड़ा इतना सा तो मैंने भी देखा था उसे, बाकी पढ़ नहीं सका मैं उसे। तो सबसे पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नंबर है उनमें। सिर्फ आपको देखो 23 साल ही तो मिली है, और उनका भी मैं कई मरतबा तजिया करता हूँ, 13 साल अगर लगाएं वो ज़िंदगी का एक अलग रुख है, उसमें मशक्क़तें, चूँकि इजाज़त भी नहीं थी ज़्यादा मुकाबला करने की, जवाब देने की भी इजाज़त नहीं थी, उसमें बर्दाश्त किया बस 13 साल तो इसमें चले गए। उधर 10 साल लगा लीजिए, उनमें भी अगर हम और देखें, उसमें शुरू में लगभग फतेह मक्का तक 8 हिजरी तक यही बस चढ़ते आए हैं, कभी वो आ रहा, कभी वो, कभी इधर से, इन्हीं चीज़ों में रहे हैं 2 साल। सुकून तो फिर भी नहीं मिला, फिर भी हुए हैं ये काम तो, लेकिन कितनी मुख्तसर सी ज़िंदगी, और काम कितना बड़ा किया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में। जज़ीरतुल अरब, दूर दूर तक इस पूरे इलाके में इस्लाम फैल गया था आपके ज़माने में। जो गढ़ था कुफर का, शिर्क का, खाना काबा गढ़ था पूरा, कितने सारे बुत थे इसमें, ये सारा का सारा इलाका इस सारी गंदगी से, कुफर से, शिर्क से, बुत परस्ती से सबसे पाक साफ हुआ। इस्लामी और ईमानी एक रूहानी एक माहौल बना। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी सी ज़िंदगी में, और वसाइल असबाब दुनिया भी अगर देखें कुछ भी नहीं, अफराद देखें कुछ नहीं, एक काम करने के लिए बड़ी बड़ी कौमें, अंग्रेज़ जो काम करते हैं 100-100 साल का एक प्लान बनाते हैं, हमें ये काम करना है, और उस काम को करने में सदियां बीत जाती हैं तब जाकर वो काम होता है, और होता भी है कि नहीं होता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम की दाद दी उन्होंने। तो मैं कह रहा था बड़े काम बड़े सीने से, बड़े दिल से, बड़े जहन से, हालात कैसे भी हों उनमें काम करना सीखें। इसके लिए कैसे करना है, हुजूर पाक का नमूना मौजूद है, सीरत का मुताला करें, आपने कैसे काम किया है, आपके सामने क्या क्या रुकावटें थी, क्या क्या साजिशें हुई आपके खिलाफ, और फिर कैसे काम किया आपने, कैसे इस्लाम को फैलाया, किस तरह से इस्लाम की मेहनत की आपने, और किस तरह से लोगों को अल्लाह से जोड़ा है आपने, यहाँ मिलेगी ये चीज़। तो हम जैसे कम हिम्मत वालों को इन चीज़ों से सबक लेना चाहिए। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور تم سب کو تمہارے اعمال کے پورے پورے بدلے قیامت ہی کے دن ملیں گے۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ فَقَدْ فَازَ, پھر جس کسی کو دوزخ سے دور ہٹا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ صحیح معنی میں کامیاب ہو گیا۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور یہ دنیاوی زندگی تو جنت کے مقابلے میں دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ آخر میں اسی سلسلے میں, کوئی کام بندہ کر رہا ہے, دقت پریشانی آ رہی ہے,
आखिर में मौत तो एक ऑप्शन है गया, ये भी एक तसल्ली का एक रुख है। आदमी को कितनी परेशानी, मौत पे जाके तो खत्म हो जाएगी भाई, 70 साल, 60 साल, 50 साल, 20-30 साल, जितने भी भाई, आखिर में मौत तो आनी है, वहां खत्म सारा सिस्टम। अगर ज्यादा ही परेशानी आई किसी पर तो मौत पर तो सब खत्म हो जाएंगे, वो उसके बाद तो नहीं, आगे के लिए बशर्ते के वो तैयारी करके गया हो, वरना फिर और ज्यादा शुरू हो जाएंगे वहां तो। अगर वहां की तैयारी करके गया है तो दुख गम दर्द ये यही खत्म हो जाएंगे बस। तो ये भी है, कहा गया कि हर जानदार को मौत का मजा चखना है। एक ऐसी हकीकत है जिसमें दुनिया के किसी भी तबके धर्म वालों का किसी का कोई इख्तलाफ नहीं। कोई ही मसला ऐसा होगा जिसको दुनिया का हर इंसान मानता हो, कोई ही मसला होगा, हर मसले में इख्तलाफ, शरीयत दीन से अलग हटके भी किसी चीज पे, किसी की ये राय है, किसी की ये रिसर्च है, किसी की ये तहकीक है, किसी का क्या दिमाग, किसी का क्या जहन, हर हर मसले में कुछ ना कुछ इख्तलाफ। 10 मान रहे, एक नहीं मान रहा, भाई हक है, किसी की ये तहकीक, किसी की ये, भुतरी चीजें हैं, कितने अकीदे हैं, कितने कुछ हैं। मौत का एक ऐसा मसला है इसका कोई इनकार नहीं करता, काफिर हो, बुतपरस्त हो, मुशरिक हो, बुद्धिस्ट हो, सिख हो, ईसाई हो, यहूदी, कोई भी किसी भी मजहब, या ला मजहब हो, ला दीन हो, सब मानते हैं इसको, तो क्योंकि ये तो आंखों से देखी जाने वाली चीज है, दिन भर इसका मुशाहदा करते हैं, रोजाना देखते हैं, हम चारपाइयों पे जाते हुए, जलते हुए, भुनते हुए, समंदर में पटकते हुए, हम देखते रहते हैं इन चीजों को। तो ये एक ऐसी चीज है जिसका सबका हर एक को पड़ता रहता है, आंखों से देखी हुई बात है, तो उसको कैसे जुटलाया जा सकता है। तो ये एक ऐसी हकीकत है जिसको जुटलाया नहीं जा सकता। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वइन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा। अब हिसाब किताब, कह रहा पूरा पूरा हिसाब किताब तो क़ियामत के दिन ही होगा, लेकिन लेकिन उसके असरात इस जिंदगी के बाद जो अगला एक सफर शुरू हो जाता है वहां से उसके असरात शुरू हो जाते हैं। सुनते हो कि कब्र में अजाब होता है, असल फैसले हिसाब किताब तो जब ही होगा क़ियामत में, लेकिन अल्लाह के इल्म में तो है सब कुछ, कौन बंदा कैसा है, और रिकॉर्ड तो सब है उनपे। तो अगर अच्छा बंदा है उसके लिए वहाँ के असरात, जैसे सुनते हो खिड़कियाँ खोल दी जाती हैं, खुशबू आ रही है, हवाएँ आ रही हैं, और कुशादा कर दी जाती है, सुनते रहते हो। ऐसे ही जो बुरा बंदा है तो उसको कब्र का अजाब होता है, बदबू आती है, ये करते हैं, पीटते हैं, ये सब, तो ये असरात शुरू हो जाते हैं। बाकी पूरा पूरा तो फौना, पूरा पूरा हिसाब किताब, इससे इस बात को मना नहीं किया गया कि जब कब्र में कुछ नहीं होता, इसकी नफी नहीं हो रही, इससे कब्र में भी होता है, असरात यहाँ से शुरू हो जाते हैं। तो बाकी पूरा हिसाब किताब ये होगा क़ियामत के दिन, और उसके बाद फिर फैसले होंगे किसी के लिए जन्नत का, किसी के लिए जहन्नम का, और फिर जो जन्नत में चला गया उसकी तो बात ख़त्म, वो तो चला गया, बस चला ही गया। जिसको कहा गया है कि जो जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल हो गया, कामयाब तो ये है, जिसको यहाँ ये कहा गया है, ये है असल कामयाब। तो जो जन्नत में चला गया वो तो कामयाब है ही है, जहन्नम में दाखिल होने वालों में दो तरह के होंगे, कुछ तो वो जो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेंगे, कुछ तो वो होंगे जो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेंगे, जलते रहेंगे, भूनते रहेंगे, सिसकते रहेंगे, चीखते चिल्लाते रहेंगे, कोई सुनवाई नहीं होगी उनकी। आप ज़रा सोच के देखो इस बात को, कितनी सख्त सज़ा है। अल्लाह ने हमें ईमान दिया, अल्लाह ने कितनी बड़ी नेमत हमें मुफ्त में दी है, दुनिया की नेमतें हैं इस नेमत के सामने, एक नेमत के सामने, और अल्लाह ने कितनी हज़ारों नेमतें दे रखी है हमें, हम सोच कर तो देखें। अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए सोच सोच कर कि अल्लाह ने क्या कुछ दिया हमें, शक्ल, सूरत, रंग, जुबान, माल, गाड़ी, खेत, और क्या कुछ दिया हमें अल्लाह ने, कितनी सारी नेमतें हैं, बदन में कितनी सारी नेमतें हैं, दो आँख दे रखी हैं, एक ना दे अल्लाह तब एहसास होता है आँख कितनी बड़ी चीज़ है, दिख ही ना, दोनों ही ना हो किसी के पास तब पता चलता है कितनी बड़ी नेमत है, नाक ना हो किसी के पास तब पता चलेगा,
कान नहीं है, जुबान नहीं है, हाथ नहीं है, एक पैर नहीं है और कुछ भी नहीं है, तब पता चलता है तो अल्लाह ने कितना कुछ हमें यूं ही दे रखा है फ्री में, इस्तेमाल करो। लेकिन सआदतमंदी की बात यह है कि अल्लाह ने इतना कुछ दे रखा है, इन चीज़ों को हम खैर में इस्तेमाल करें, ऐसे तौर पर इस्तेमाल करें कि हमारे लिए आगे परेशानी ना हो। और अगर हमने उल्टा इस्तेमाल किया तो हमसे बड़ा बदबخت भी फिर कोई नहीं, तो इनको हम इस्तेमाल करें। अल्लाह ने कितनी बड़ी नेमत हमें ईमान के रूप में दे रखी है, अल्लाह इसको बचा कर ले जाने की तौफीक अता फरमाए, हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए। तो मैं बता रहा था कुछ तो ऐसे होंगे जो हमेशा हमेशा जहन्नम में ही रहेंगे, वो होंगे जिनके पास ईमान जैसी नेमत नहीं होगी, जो इससे महरूम रह गए। आज हमें खुश होना चाहिए कि अल्लाह ने हमें बिल्डिंगें नहीं दी, हमें कंपनियों का मालिक नहीं बनाया, हमें ये वो इतनी चीज़ें ये नहीं दी, लेकिन ईमान दिया है अल्लाह ने। उन सब चीज़ों से ज़्यादा कीमती हमारे पास ईमान है। उन चीज़ों को इंसान कोशिश करके मेहनत करके हासिल कर सकता और करता तो है, पेट से तो कुछ भी लेकर नहीं आता, जो कुछ कमाता है जो कुछ बनाता है इंसान यही आकर बनाता है। लेकिन ये वो चीज़ है जो ऐसे कोशिश से हासिल नहीं की जा सकती, पैसों से, सोने से, चांदी से, डॉलर से, रुपयों से, पैसों से हासिल नहीं की जा सकती ये चीज़। ये तो अल्लाह ने, बस अल्लाह को मोहब्बत थी हमसे प्यार था, अल्लाह ने हमें दे दी, तो इसकी कदर करनी चाहिए। दूसरे वो लोग होंगे जो अपनी सजाएं काट काट कर फिर वो पाक साफ होकर फिर जन्नत में जाएंगे, वो सीधे तो जाएंगे पहले जहन्नम में, वो उसके बाद वहाँ से उनका मामला साफ हो जाएगा, फिर वहाँ जाएंगे। नौजवानों को समझाते हैं, भाइयों को समझाते हैं, आप लोग भी समझाते होंगे, एक जुमला कहते हैं, वो बड़ा ख़तरनाक जुमला कहते हैं, याद रखें उसे आप। पहले तो कहते हैं कि अल्लाह बहुत गफूर रहीम है, ठीक है अल्लाह गफूर रहीम भी है, लेकिन कहार भी है वो, जब्बार भी है, अल्लाह की दोनों तरीके से पता है, अल्लाह पकड़ने वाला भी है, अख़ज़ा अज़ीज़ मुक्तदिर, इस तरह की सिफात भी हैं उसकी। ज़ूक़ू अज़ाब अल हरीक़, ये अजाब भी उसने तैयार कर रखा है, जहन्नम भी है, लज़ा, इस तरह के सकर, तरह तरह के नाम दिए गए हैं उसको, ये भी तो तैयार कर रखा है उसने। हमें ज़ाब्ते से चलना चाहिए, ठीक है अल्लाह गफूर रहीम है, बहुत मेहरबान है, बहुत रहम वाला है, ठीक है, लेकिन दूसरी सिफत भी है उसकी, दूसरा रूप भी है। अकलमंदी ये है ऐसे चलें जहाँ मार ना खाए हम, ज़ाब्ते से चलेगा बंदा अगर ज़ाब्ते से, वो मार नहीं खाएगा। भाई कानून यह है कि भाई आज फुला फुला कागज़ मोटरसाइकिल अगर लेकर चल रहे हैं, ये चीज़ें भाई बंदे पर होनी चाहिए, अरे चलो कोई नहीं मिलेगा, एक तो सोच ये है, एक यार कोई बात नहीं यार मिल गया तो, सही सोच ये है, मिल गया तो जुगाड़ करके चलो पहले ही, ये है समझदारी। तो यही वहाँ के लिए है, समझदारी ये है आदमी ज़ाब्ते से चले। दूसरी चीज़ कहते हैं, अरे चलो भाई अगर जाएंगे भी कुछ अजाब मिलेगा भी तो बच बचा के आ तो जाएंगे, बहुत आसानी से कह देते हैं इस चीज़ को, इसकी किसने गारंटी ली है कि आएगा भी तू, ईमान तू लेके जाएगा यहाँ से, इसकी किसने ज़मानत ले ली है, लिखा हुआ है कहीं, कोई प्रूफ है, दस्तखत लगे हुए हैं किसी के कोई दस्तखत नहीं। ये तो अल्लाह बंदा जब करता है, मशक्क़त झेलता है, बर्दाश्त करता है और ज़िंदगी भर उसने अच्छा किया है, अच्छाई पर रहा है, जमा रहा है, अल्लाह फिर उसका खात्मा भी ऐसे ही करता है, कि दस्तूर है उसका एक उमूमी ज़ाब्ता। यूँ अल्लाह उल्टा सुल्टा भी कर सकता है, वो कुदरत वाला है, कोई कुछ नहीं कह सकता उससे, लेकिन उमूमी जैसे तुम जीते हो ऐसे ही मरोगे, ये एक उमूमी ज़ाब्ता। एक बंदा अच्छा रहा, मुसलमान रहा तो इसी तरह जाएगा वो, दूसरी तरह से रहा तो उसी हिसाब से जाता, इल्ला माशा अल्लाह, इस्तिस्ना है। तो हमें ईमान की नेमत जो हमें मिल गई है उसकी कदर करनी चाहिए और उसको बचाने की फिक्र करनी चाहिए। आज कितने ऐसे हरबे अपनाए जा रहे हैं हम इस्लाम छोड़ दें, आज जो एक जाल चल रहा है और इससे पहले जो चले हैं उनके पीछे
ایک ذہن یہ ہوتا ہے کہ ایمان کو چھوڑ دیں، کچھ اور اختیار کر لیں، کچھ اور بن جائیں، یہ دوسرا دھرم اختیار کر لیں، ایسی چالیں اتنی چلی جاتی ہیں۔ ملک چھڑوانا مقصد نہیں، یہ چیز چھڑوانی مقصد ہے۔ ان کے گھر میں تھوڑے رہ رہے ہیں ہم، ایک ذہن یہ بھی ہوتا اس کے پیچھے، یہ چیز چھوڑ دیں، شیطان بھی پڑھاتا ہے ان کو پٹیاں۔ جیسے اللہ نے ہم کو یہ سمجھایا ہے کہ ایمان کو مت چھوڑنا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ ایمان کو اپنے پاس رکھنا، کچھ بھی ہو جائے، کتنی بھی مشقت جھیلنی پڑ جائے، اسے مت چھوڑنا۔ جیسے ہمیں یہ چیز سمجھائی گئی ہے، شیطان بھی تو ہے مد مقابل، وہ الٹا پڑھاتا ہے، اس کو چھڑوانا ہے، کتنا ہی کچھ کرنا پڑ جائے، کتنا ہی زور لگانا پڑ جائے، یہ چیز چھڑوانی ہے ان سے، چونکہ اس کا نقصان ہو رہا ہے تو وہ نہیں چاہتا کہ دوسرے یہ انسان فائدے میں رہیں، وہ ان کا بھی بیڑا غرق کرانا چاہتا ہے۔ تو ہم ایمان کی فکر کریں، اللہ کا شکریہ ادا کریں، اور اس کو بچانے کی فکر کریں۔ فکر یہی ہے کہ دین پر چلیں، دین پر جمیں ہم، اور دین کے لیے قربانی دیں۔ جب اس طرح کے کام کریں گے پھر ہمیں ایمان کی قدر ہوگی، ایمان کی عظمت کا ہمیں پتہ چلے گا، اور جب اس کی قدر ہو جائے گی پھر ایمان کی بقا کے لیے، ایمان کو بچانے کے لیے پھر ہم قربانیاں بھی دیں گے۔ جب ہمیں پتہ چل جائے گا اتنی قیمتی چیز ہے ہمارے پاس، آدمی کے پاس کوئی سونا چاندی کچھ ایسی قیمتی چیز آ جائے، چھپاتا ہے اسے، کتنی حفاظت کرتا ہے اس کی، بھائی چوری نہ ہو جائے، کوئی دیکھ نہ لے، کسی کی نظروں کے سامنے نہ پڑ جائے، بات بھی کریں گے تو بہت آہستہ سے، جگہ بھی دیکھیں گے تو بہت ایسی جہاں بہت اچھی طرح سے حفاظت کے ساتھ۔ کیوں؟ پتہ ہے بھائی بہت قیمتی چیز ہے یہ، بھائی چوری ہو گئی تو بہت نقصان ہو جائے گا۔ یہ چیز بھی اس سے کہیں زیادہ اگر ہم سمجھیں قیمتی چیز ہے تو اس کو بچائیں ہم۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، حقیقت میں کامیاب تو وہ ہے، باقی جو لوگ جائیں گے بعد میں بھنبھنا کر تو وہ بھی پھر اچھا پالیں گے پھر اپنا ٹھکانہ۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور یہ دنیاوی زندگی کہہ رہے ہیں یہ تو بس دھوکا ہے، دھوکے کا سامان ہے، متاع الغرور دھوکے کا سامان۔ کسی آدمی نے کوئی کام کیا، کوئی بزنس کیا، نقصان ہو گیا، کتنا افسوس ہوتا ہے اسے، یار دھوکا ہوا مجھے، تو برباد ہو گیا میں تو، بھائی میری تو زندگی ختم، کتنا پریشان ہوتا ہے۔ آج ہی ایک بندہ زہر کے بعد آیا، کچھ ایسے ایسے کام ہوئے، اس سے نقصان ہو گیا، پھر شریک ہو گیا کسی گاڑی بڑی بڑی چیز کے خریدنے میں، تو آج آئے وہ میرے تعلق والا بھی ہے، پانچ چھ مہینے سے بتا رہے تھے وہ، تو پانچ چھ مہینے سے کچھ ایسا ویسا ہو گیا اس کے ساتھ، مسلسل ٹینشن، نیند نہیں آتی، گولیاں کھاتا ہوں پھر بھی نہیں آتی، زبردستی دو دو گولی، کئی کئی گولی کھا جاتا ہوں پھر تھوڑی بہت نیند آئے گی، پھر جلدی سے آنکھ کھل جائیں گی، پھر پریشان، دن بھر یوں ہی کام تو کچھ اٹھا لیے ویسے، دن بھر ٹائم پاس کرتا پھرتا ہوں، کبھی اس کے پاس بیٹھوں گا، کبھی اس کے پاس، کٹ ہی نہیں رہا، دن نہیں کٹ رہا اس کا، رات ہو رہی ہے ابھی، لگ رہا ہے سر اتنی لمبی رات کیسے کٹے گی، کسی کو بلائے گا وہ، بات بات کرے گا، جانا چاہ رہا روکے گا، ٹائم پاس کرنا اسے، پریشان، ٹینشن، ایک بے چینی، ایک اضطرار کی سی حالت، کہ اسے نقصان ہو گیا، کوئی نقصان ہوا اسے، یہ کیسا نقصان ہوگا، اس کو تو سوچیں ہم۔ تو اگر وہ مل حیات یہ ہے دھوکے کا سامان، تو یہ ہے دھوکا، تو اس میں ہو رہا ہمیں دھوکا، ہمیں اس چیز میں لگ رہا ہے، اور ہمیں احساس اس کا بعد میں ہوگا، اس وقت کچھ نہیں ہوگا پھر۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، مسلمانوں تمہیں اپنے مال و دولت اور جانوں کے معاملے میں آزمایا جائے گا۔ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، اور تم اہل کتاب اور مشرکین دونوں سے بہت سی تکلیف دے باتیں سنو گے۔ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اور اگر تم نے صبر اور تقوی سے کام لیا تو
تو یقیناً یہی کام بڑی ہمت کے ہیں جو تمہیں اختیار کرنے چاہیے۔ پیچھے بھی یہ بات آ گئی، پھر وہی بات متوجہ کر دیا گیا، متنبہ کر دیا گیا۔ ایک اچانک کوئی مصیبت آ جائے نا، اس سے زیادہ پریشانی ہوتی ہے آدمی کو۔ ایک پہلے کہہ دیا جائے بھائی کچھ حالت آئے گی تم پہ، اب بھائی کوئی دوائی دیتا ہے ڈاکٹر اور کچھ بتلا ہے مطلب سے، اور کچھ اس کے ساتھ کچھ ہونے والا ہے، کوئی خارش وارش سی کچھ ہونا، ایسی دوائیاں ہوتی ہیں، اگر پہلے ہی بتا دیتا ہے دیکھ کھجلی سے چلے گی، فکر مت پڑنا، انجیکشن لگتے ہی دو چار منٹ میں کھجلی سے چلے گی پورے بدن میں، گھبرا مت جانا، تو جھیل جاتا ہے نا، ہاں چل وہی ہوگی۔ اچانک اگر کوئی مصیبت آ جائے تو گھبرا جاتا آدمی، کیا ہو گیا بھائی یہ، دیکھو اللہ کی مہربانی، ہمیں پہلے ہی بتلا دیا گیا، حالات آئیں گے تم پر، آزمایا جائے گا تمہیں، لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ، مالوں میں ضائع ہو گیا، چوری ہو گئی، نقصان ہو گیا، ٹوٹا پڑ گیا، خسارہ پڑ گیا، آزمایا جائے گا تمہیں، بتلایا جا رہا پہلے ہی، گھبرانا مت۔ وَأَنفُسِكُمْ، جانوں میں جانے جائیں گی تمہاری، جانے دینی پڑیں گی تمہیں، جانے بھی جائیں گی، تمہیں آزمایا جائے گا، اس لیے گھبرا مت جانا۔ وَلَتَسْمَعُنَّ، اور تم اہل کتاب سے، یہودیوں سے، عیسائیوں سے، مشرکوں سے تکلیف دے باتیں بھی سنو گے، گالیاں بھی ملیں گی تمہیں، برا بھلا کہا جائے گا، لان تان بھی سننے کو ملے گا، اور پتہ نہیں کیسے کیسے زخم تمہارے لگائے جائیں گے، گھبرانا مت، سنو گے۔ وَلَتَسْمَعُنَّ، ضرور بھی ضرور، اس کا ترجمہ کرتے ہیں عربی کے اعتبار سے، ضرور بھی ضرور تم سنو گے ان لوگوں سے تکلیف دے باتیں۔ تو اللہ کی مہربانی، ہمیں پہلے ہی بدلا دیا گیا، تکلیفیں ہمیں پیش آئیں گی دوسروں کی طرف سے، مشرکین کی طرف سے، اہل کتاب، اہل کتاب میں جو بھی اہل کتاب ہیں، زبور کو ماننے والے، انجیل تورات کو ماننے والے، کوئی اور صحیفے کو ماننے والے، ان کی طرف سے مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے تمہیں ان کی طرف سے تکلیف دہ باتیں سننے کو ملیں گی، گھبرانا مت، برداشت کر جانا۔ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا میں کہہ دیا گیا، اگر صبر اور تقوی سے کام لو، کہہ رہے یہ ہیں ہمت کے کام، یہ کرنا چاہیے تمہیں، گھبرانا نہیں چاہیے، شور نہیں مچانا چاہیے، جھیل جاؤ بس، پی جاؤ، یعنی وہی وہ خارش کی سے، بھائی خارش آ رہی ہے دو چار منٹ کے لیے، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہو جاؤ گے، پھر کڑوی لگے گی دوائی یہ، بہت مزاج بھی ایسا ہو جائے گا، بالکل کھٹا ہی کھٹا، گھڑے بھی ایسا ہی ہو جائے گا تمہارا، لیکن پھر صحیح ہو جاؤ گے۔ وہی وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر صبر اور تقویٰ سے کام لو، یہ ہمت کے کام ہے، کرنے چاہیے، یہ تمہیں کرنا چاہیے۔ وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنَنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ، اور ان لوگوں کو وہ وقت نہ بھولنا چاہیے جب اللہ نے اہل کتاب سے یہ عہد لیا تھا کہ تم اس کتاب کو لوگوں کے سامنے ضرور کھول کھول کر بیان کرو گے اور اس کو چھپاؤ گے نہیں۔ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، پھر انہوں نے اس عہد کو پس پشت ڈال دیا، وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور اس کے بدلے تھوڑی سی قیمت حاصل کر لی، فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ، اس طرح کتنی بری ہے وہ چیز جو یہ مول لے رہے ہیں۔ ایک اور خصلت، بری خصلت ان کی بتائی گئی، اللہ نے ان سے عہد لیا تھا، علماء اہل کتاب سے جن کو کتابیں دی گئی تھی، بھائی جو کتاب میں احکام جو فرامین ہیں سمجھانے ہیں سب کو، وہ چھپانے نہیں ہیں ان میں سے، جو کچھ تعلیمات ان میں دی گئی ہیں سب کھول کھول کے بتانی ہے لوگوں کو، یہ عہد لیا گیا تھا، انہوں نے کہا تھا ٹھیک ہے ہم بیان کریں گے سب کچھ، کیا کیا اس کے بعد، ادھر طے ہو گیا، فَنَبَذُوهُ، بھول گئے اسے، پس پشت ڈال دیا، یعنی توجہ ہی نہیں کی، بھول بھلیا کر دیا اس بات کو، اور ان احکامات کے بدلے انہوں نے تھوڑا سا سمن لے لیا، بڑا آدمی آ گیا، زنا کیا کسی نے مثلاً، غریب آدمی ہے، ٹھیک ہے بھائی یہ سزا ہے کتاب میں، توریت میں، زبور میں، انجیل میں یہ ہے، کوئی بڑا آدمی آ گیا کہہ دیا کچھ مل جائے گا، رعایت کر دو تھوڑی بہت گنجائش، اس کے لیے دوسری چیز، ٹھیک ہے بھائی اس کے لیے یہ ہے، یہ اس طرح سے بدل دیا انہوں نے، چھپا لیا کام کو، یہ غداریاں انہوں نے کی ہے۔ تو یہ ہے، وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ، بہت برا ہے وہ جو خرید رہے ہیں، انہوں نے کتنا نقصان کا معاملہ کیا ہے، کتنے گھاٹے کا سودا کیا انہوں نے۔ آج بھی اگر ہم جن کو علماء کہتے ہیں وہ اگر حق چھپاتے ہیں، ان کے لیے بھی حرام ہے حق کو چھپانا،
हक छुपाया जाता है आज भी। हाँ बड़े उलमा हैं जो, मैं ये नहीं कह रहा, एतमाद ख़त्म नहीं कर रहा आपका, बड़े हैं जो, कोई बात होती है छुपाने की ज़रूरत होती है, ठीक है, बाकी वैसे ही खामा खा की मसलियत है, सही बात ना बतलाना, मौका है बताने का नहीं बता रहे, हक बात है और चुप रह रहे हैं, वैसे ही दोस्ताना ताल्लुक है, वैसे ही बस अपना नुकसान होगा, जाती माली मदरसे का फुला जगह का मेरा अपना नुकसान हो रहा, मेरा ये आदमी बिगड़ जाएगा, ताल्लुक ख़त्म हो जाएगा, इस वजह से नहीं बयान कर रहे। हराम है हक को छुपाना, जैसे उनके लिए ये बताया गया था, आज हो रहा रही है। अगर हम हक बयान करते उलमा तो ऐसा ना होता कि इतनी सारी बुराइयां फैलती। आज एक चीज़ बतलाई जाती है, लोग उसको दीन नहीं समझते, क्यों नहीं समझते, ये बातें बताई नहीं गई पहले से, बहुत दिन लग जाते हैं फिर समझ में आता है कि हाँ ये भी दीन है, फिर ये बताया जाता है। मिसाल के तौर पर मैं एक मिसाल दूँ आपको, बुरा मत समझना, इसी हफ्ते में एक बंदा मेरे पास आया और आपके यहाँ से ये शिकायतें पहुँची इशारों में, मैं कहना नहीं चाह रहा उनको, तरह तरह की बातें, वो जो मस्तूरात वाला जोड़ हुआ था उसके बारे में पता नहीं क्या कुछ पहुँचा है, आपने गश्त बंद कर दिया है, आपने तालीम बंद कर दी है वहाँ जाकर, हमारी तालीम का वक्त बदल दिया, मैंने कुछ भी नहीं किया, हमारा काम सुनना है बस, लेकिन जिसने बयान किया भाई अल्लाह बस उसे हिदायत दे, समझ दे, मैंने उसे समझाया, फिर बंदा समझ तो रहा है वो, लेकिन फिर क्या कह रहा है भाई, हमारी कौम ऐसी है ये समझेगी नहीं। मैं कह रहा ये कौम का बेड़ा गर्क भी इन्होंने किया ऐसी सोच वालों ने, अगर ये चीज़ बताई जाए मुस्तकिल क्यों समझ में नहीं आएगी, आप छुपाते हैं, आप लोग छुपाते हो, इन चीज़ों को बताते ही नहीं हो, और जो बतलाता है ना जो आलिम, आप उसके भी खिलाफ हो जाते हो, उसके भी फिर जड़े कटवाते हो आप। मैंने उसे कहा था, वो मान रहा था, मैंने कहा कि अगर ये बात कही जाए समझाई जाए गलत है, करे गलत नहीं है, लेकिन हमारी कौम के लिए ये ऐसी है वैसी है, इनमें फंसा दिया है हमने अपने भाइयों को, हक नहीं बताया जाता इनको, इनको सच नहीं बताया जा रहा, बस वैसे ही तमाशा बना रखा हमने दीन का, पीछे से मैंने पहले भी शायद कहा था, पीछे से नहीं है ऐसा कुछ, यही गोड़ मोड़ होता है, यही गोड़ मोड़, मैं कई मरतबा वहाँ से पूछता हूँ, हमारे ताल्लुक है वहाँ, मिलने जुलने वाले हैं, यहाँ से कुछ है ऐसा, उनके फरिश्तों को भी नहीं पता, यही गोड़ मोड़ ये गेम चलते हैं ऐसे ही। तो हम सब का काम है हक बयान करें, हक उलमा का काम है हक बयान करें, बिल्कुल, जो काम गलत है गलत कहें उसको, जोड़ में हो रहा गलत कहें, तालीम में मशोरे में जो गलत हो रहा मना करें उसको, मशोरे में मैं आपसे भी कह रहा हूँ और भी सुनेंगे इसको, मशोरे में गीबत चल रही है, गीबत चल रही है, गीबत एक तो वैसे ही भाई लोग बहुत बुरा कर रहे हैं, ये गीबत नहीं है भाई, फुलां नाम ले भाई यार उसने तो बेड़ा गर्क कर रखा है, गीबत हो गई, कितना ही मशोरा कर रहे हैं भाई हम, मशोरा नहीं है ये गीबत है, हराम है ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम बिल्कुल बतलाई है हमें, वला यग्तब बादुकुम बादा, कुरान ने कहा इसको, तुम में से बाज की गीबत ना करें, कुछ भी कर रहे हैं भाई हम तो सोच रहे हैं, नाम वाम मत लो, वैसे ही बातें करो आम बात, भाई लोग ऐसा कर रहे हैं यार सोचो, नाम लेके कर रहे हो ना आप उसका जिक्र, ये गीबत है, गीबत इसी को तो कहते हैं, सुनते तो हो तारीफ, किसी का पीठ पीछे ऐसा जिक्र करना जो उसको नापसंद हो, आप उसको कह रहे यार वो नहीं मान रहा, यार उन्होंने तो बस धंधा बना रखा है, पढ़ते ही नमाज, इससे गुस्सा होगा नहीं होगा वो, ये गीबत हो रही है, आप कितने ही नेक हो और नेक बन रहे हो लेकिन हराम है ये, इस तरह की बातें ऐसी सैकड़ों बातें हैं जो बताई नहीं जाती। तो हम हक बयान करें, हक बयान करने के लिए हमसे भी कहा गया है, फबी समाज तरून, बहुत बुरा है वो जो ये मोल ले रहे हैं, ला तहसबन अल्लज़ीना यफ़रहून बिमा अतौ ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. یہ ہرگز نہ سمجھنا کہ جو لوگ اپنے کیے پر بڑے خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف ان کاموں پر بھی کی جائے جو انہوں نے کیے ہی نہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں ہرگز یہ نہ سمجھنا کہ وہ عذاب سے بچنے میں کامیاب ہو جائیں گے. ولهم عذاب علیم، उनके लिए दर्दनाक सज़ा है. कुछ लोग ऐसे करते थे
حضور پاک کے زمانے میں حکم ہو رہا ہے بھائی اللہ کے راستے میں نکل جاؤ بھائی، لڑنا ہے، مقابلہ کرنا ہے، لوگ منافقین ہوتے تھے جو بہانے بناتے تھے، ہم تیار ہیں بالکل، لیکن یہ کہ یہ رکاوٹ پیش آ گئی، یہ جی ہاں چل رہے ہیں، چلنے لگے لوگ، پیچھے کھسک گئے وہ، اب کیا کرتے تھے وہ، ان چیزوں پر خوش ہوتے تھے، انہیں کہا جا رہا ہے جو خوش ہو رہے ہیں نا ان چیزوں پر، آپ جو ایسے لوگ ہیں جو خوش ہو رہے ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں، اچھا اور یوں بھی پسند کرتے تھے، کام کیا نہیں ہے، تعریف ہو بھائی، ہاں بہت اچھا کیا اس نے، کام کچھ نہیں کر رہے، لیکن آدمی سوچتا ہے کہ میری واہ واہ واہ، بہت اچھا کر رہا ہے، بہت قربانی دے رہا ہے، ایسے لوگوں کے لیے یہ بات کہی گئی ہے، تو وہی چاہتے تھے کہ ہاں ہماری تعریفیں ہوں، ہاں یہ بندے بھی اچھے ہیں، کیا بھی ہے کچھ بھی نہیں ہے، ہاں یہ بندے بھی اچھے ہیں لیکن دقت پیش آ گئی اس وجہ سے نہیں، حالانکہ کچھ بھی نہیں کر رہا تھا، سارا ایسے ہی یہودیوں کو بلایا گیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہاری کتاب میں یہ ہے، انہوں نے منع کر دیا، جھوٹ بول دیا، حالانکہ تھا ایسے، مدرسے سے آ گئے، اب خوش ہو رہے ہیں کہ ہم نے پاگل بنا دیا ہے نبی کو، ان چیزوں پر کہہ رہے ہیں خوش مت ہو ان چیزوں پر، یہ خوش ہونے کی بات نہیں ہے، کوئی پاگل نہیں بن رہا تم سے، اللہ کے نبی کو مطلع کر دیا ہے اللہ نے کہ یہ جو ایسے ایسے کر رہے ہیں یہ، تو ایسے لوگوں کو خوش نہیں ہونا چاہیے، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، دردناک عذاب تیار کھڑا ہے، کس کو پاگل بنا رہے ہو، کس کو بیوقوف بناؤ گے، وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہت، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون.